अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबर के साथ मैं हूं आसफा जहरा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। सजावर में पुल न होने के बायस बच्ची की मैयत थर्मोपोल के जरिए नहर पार करवाने का वाकया जौहर जमाली के नवाही गांव की वीडियो वायरल हो गई। चंद माह पहले भी डोड़ो नहर की ऐसी ही वीडियो वायरल होने पर वजीर आला सिंध ने नोटिस किया था, लेकिन नहर पर पुल तामीर नहीं हो सका। एहतसाब अदालत सक्खर ने पीपीपी रहनुमा खुर्शीद शाह को 8 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया। नैब की 15 रोजा रिमांड की सजा मुस्तरद। अदालत ने खुर्शीद शाह को नैब हिरासत में तमाम तिब्बी सहूलियात की फरहमी, अहल खाना से मुलाकात और घर से खाना फराहम करने की इजाजत दे दी। रावलपिंडी की एहतसाब अदालत ने मेयर कराची के मुशीर लियाकत कायम खानी को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया। मुलजिम को गुज़िश्ता रोज कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल किया गया। मुलजिम पर अरबों रुपए के गैर कानूनी असासे बनाने का इल्जाम है। विफाकी वजारत कानून ने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने के कवानीन में तब्दीली करने की ठान ली। आइंदा चंद हफ्तों में कवानीन में तब्दीली का ड्राफ्ट तैयार कर लिया जाएगा। करप्शन में मुलव्वस अरकान ने कौमी असम्बली के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं किए जा सकेंगे। मामला तय हो रहे हैं। शहबाज शरीफ की सियासत इम्तिहानात में है। वो मुज़ाकरात कामयाब करवाने के बड़े ही हामी हैं। नवाज शरीफ ने अपनी जिद में बहुत से मामला खराब किए। वज़ीर रेलवे शेख रशीद की लाहौर में गुफ्तगू, कहते हैं बस पार्टी और नून लीग फजल रहमान के साथ नहीं चल सकते। फजल मकसद कुछ और ही है। उन्हें पैगाम भेजा है गरम जगह पर पाँव न रखें। पाक और जंग के लिए मुकम्मल तैयार है। कश्मीर को आजादी दिलवा कर ही दम लेंगे। कहा मौजूदा हुकूमत के सबसे ज्यादा तर्जुमान ने इतने तर्जुमान पहले कभी नहीं देखे। भारतीय मजालिम का शिकार कश्मीर की आवाज दुनिया तक पहुंचाने का मिशन। वजीर आजम इमरान खान सऊदी अरब से अमरीका रवाना। वजीर आजम पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:15 बजे न्यूयॉर्क पहुंचेंगे। आला सऊदी हुकाम, सफीर पाकिस्तान, सफारत अमली ने वजीर आजम को रुख्सत किया। 27 सितंबर को जिन असम्बली के इजलास से खिताब में कश्मीर पर मौक़िफ़ देंगे। मसला कश्मीर वजीर आजम इमरान खान की मसरूफियात का मरकज रहेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत कई ममालिक के सरबराहान से मुलाकातें भी शेड्यूल। पाकिस्तान ने होश से काम लेकर भारत को दुनिया में तन्हा कर दिया। जब तक मकबूजा कश्मीर का मुहासरा खत्म नहीं होता तब तक भारत से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वज़ीर आज़म ने मोदी के फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने की दरख्वास्त उठाकर फेंक दी। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी फ़िरदौस राशिद अवान की मीडिया से गुफ्तगू कहती हैं कश्मीरियों को जनरल असम्बली इजलास से बहुत तवक्कुआत हैं। पाकिस्तान भारत की रियासती दहशतगर्दी पूरी दुनिया के सामने रखेगा। कहा मीडिया कोर्ट्स के मामले को वन और मफाद का मसला न बनाया जाए। हुकूमत मीडिया की आजादी पर कोई कदगन नहीं लगा रही। भारत इसराइल के नक्शे कदम पर चल पड़ा। मकबूजा कश्मीर में बड़ी तादाद में बच्चों को गैर कानूनी हिरासत में लिए जाने का इंकशाफ। बरतानवी नशरियाती इदारे ने नाज़ी मोदी सरकार का भांडा फोड़ दिया। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू मुसलसल 48वें रोज में दाखिल। फिरौन ने वक्त मोदी के सपाक फौज हुर्रियत पसंदों की जद्दोजहद को न दबा सकी। कर्फ्यू की सख्तियों और कैदबंद की सोबतों के बावजूद कश्मीरियों का एहतजाज जारी। भारतीय फौज के घरों में तोड़फोड़, खवातीन की बेगुरमती। पुलवामा से 2 कश्मीरी नौजवान गिरफ्तार। दुनिया का अमन उस वक्त तक कायम नहीं हो सकता जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता। हुर्रियत रहनुमा यासिर मलिक की अहलिया मशअल मलिक का आलमी यौम अमन का पैगाम। कहा भारत कश्मीरियों को भूख प्यास से मारना चाहता है। हमें अब भी इंतजार है कि अक़वाम मुत्तहिदा कब मसला है कश्मीर पर एक्शन ले। अक़वाम मुत्तहिदा से आज का दिन कश्मीरी अवाम के नाम करने की अपील।
کراچی میں معتدل ہیٹ ویو کا آغاز، سمندری ہوا بند، حرارت 40 ڈگری تک پہنچ گیا، 42 ڈگری کی گرمی محسوس ہونے لگی۔ ملک بھر میں ڈینگی کے وار جاری، راولپنڈی میں ڈینگی سے متاثرہ نوجوان زندگی کی بازی ہار گیا۔ 29 سالہ نویل 3 روز تک کھولی فیملی ہسپتال میں زیر علاج رہا۔ راولپنڈی میں ڈینگی کے باعث ہلاکتوں کی تعداد 7 ہو گئی۔ فیصل آباد میں وائرس سے متاثرہ مزید 3 مریض اسپتال میں دم توڑ منتقل کر دیے گئے۔ ملتان مزید 13 مقامات سے ڈینگی لاروا برآمد، ٹائر شاپ سے قبالیوں کے خلاف 5 مقدمات درج، ایک دکاندار کو گرفتار کیا گیا۔ مسلم لیگ نون نے ڈینگی کی صورتحال پر وائٹ پیپر جاری کر دیا۔ رواں سال ملک بھر میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 8,388 تک پہنچ گئی۔ وائٹ پیپر کے مطابق ڈینگی کے باعث اب تک 20 کے قریب اموات ہو چکی۔ پنجاب میں 12 شہری لقمہ اجل بنے۔ 1 جنوری سے 20 ستمبر تک پنجاب میں ڈینگی کے 1933 کیسز رپورٹ ہوئے۔ سندھ میں 2081، خیبر پختونخوا میں 2073، بلوچستان میں 1772 اور قبائلی علاقوں سے ڈینگی کے 87 کیسز رپورٹ ہوئے۔ کراچی میں صفائی مہم کا آغاز آج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صفائی مہم کی خود نگرانی کریں گے۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ مہم میں محکمہ بلدیات کے 6,000 ملازمین حصہ لیں گے۔ 6 اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو 5 کروڑ روپے کے فنڈز اور مشینری فراہم کر دی گئی۔ کچرا اٹھانے کے لیے 600 ڈمپرز کی مدد دی جائے گی۔ سالڈ ویسٹ اور ڈی ایم سیز ملازمین کی چھٹیاں منسوخ۔ اور سندھ حکومت کی صفائی مہم میں سپورٹ کروں گا، میئر کراچی وسیم اختر کا اعلان، کہا کچرے کے حوالے سے میری کل وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ سے ملاقات ہوئی۔ اب ہمیں لوگوں کے مسائل حل کرنا ہے، تمام اضلاع کو مہم میں سندھ حکومت کا ساتھ دینے کی ہدایت کر دی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا آغاز کریں گے۔ آمدن سے زائد دساسے بنانے کی کیس میں گرفتار پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کو سکھر کے احتساب عدالت نے 1 اکتوبر تک جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ سماعت کے موقع پر دونوں فریقین کے وکلاء نے دلائل بھی دیے۔ خورشید شاہ کا جسمانی ریمانڈ منظور، عدالت نے پی پی رہنما کو خاندان سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ کرپشن کیس میں گرفتار خورشید شاہ کو احتساب عدالت میں پیش کیا گیا۔ نیب کی درخواست پر عدالت نے 1 اکتوبر تک کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ عدالت نے ہدایت کی کہ خورشید شاہ کو تمام طبی سہولیات، گھر سے کھانا منگوانے اور اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت ہوگی۔ خورشید شاہ کے خلاف سکر اور روہڑی میں جائیدادیں، ہوٹل اور پیٹرول پمپ بنانے کا الزام ہے۔ اور جعلی بینک اکاؤنٹ سکینڈل میں نیب کے ہاتھوں کراچی کے گرفتار سابق ڈائریکٹر پارکس کے ایم سی لیاقت قائم خانی کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کیا گیا۔ راولپنڈی کی احتساب عدالت نمبر 1 نے لیاقت قائم خانی کو 23 ستمبر کے روز الزامات کی احتساب عدالت میں پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اہم اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہی ہیں جعلی بینک اکاؤنٹس کیس، اور اس کیس میں آپ کو بتا دیں کہ گرفتار کیے گئے نیب کے ہاتھوں کراچی سے سابق ڈائریکٹر پارکس کے ایم سی لیاقت قائم خانی کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کیا گیا ہے۔ لیاقت قائم خانی کے گھر سے کروڑوں روپے مالیت کی 8 لگژری گاڑیاں، 171 تولہ سونا برآمد ہوا تھا۔ پرائز بانڈ، جدید اسلحہ، کراچی اور لاہور کے بنگلوں کی دستاویزات بھی قبضے میں لی گئی تھیں۔ یہی نہیں بلکہ چھاپے کے دوران ملزم کے گھر سے کے ایم سی کی اصل فائلز بھی برآمد کر لی گئی تھیں۔ غیر ملکی کرنسی ملی، سونے جواہرات ملے، تجوریاں ملی، جسے کھول کر دیکھا گیا تو آپ بتائیں کہ لاہور کراچی کے کئی بنگلوں کی فائلز بھی برآمد ہوئی۔ اور وفاقی وزیر ریلویز شیخ رشید نے نیب کے ہاتھوں گرفتار افراد سے معاملات طے ہو جانے کا دعویٰ کر دیا۔ کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کی ٹیم نے پیسے واپس کرنا شروع کر دیے۔ شہباز شریف مذاکرات کو کامیاب کروانے کے بڑے حامی ہیں۔ نواز شریف نے اپنی ضد کی وجہ سے بہت سارے مسئلے خراب کیے۔
اہم اپڈیٹ ہے وفاقی وزیر ریلویز شیخ رشید جو کہ نیب کے ہاتھوں گرفتار افراد سے معاملات طے ہونے کا آج دعویٰ کرتے رہے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ شہباز شریف مذاکرات کو کامیاب کروانے کے بڑے ہی حامی ہیں. نواز شریف اپنی ضد کی وجہ سے بہت سارے معاملات کو خراب کر چکے ہیں. یہ بھی ممکن ہے کہ لندن میں گرفتاریاں ہوں اور انہیں پاکستان واپس لایا جائے. مذہب کا آڑ استعمال کرنے پر پیپلز پارٹی کے بعد نون لیگ بھی فضل الرحمان کا ساتھ چھوڑ جائے گی. فضل الرحمان کا مقصد کچھ اور ہی ہے. فضل الرحمان کو پیغام بھیجا ہے کہ گرم جگہ پر پاؤں نہ رکھیں. حکومت کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا ہو رہا ہے. عمران خان اور جنرل باجوہ کی سربراہی میں کشمیر کا کیس آگے جائے گا اور سی پیک بھی مکمل ہوگا.